سے مسجدوں کی مینارے کی علم بہت اونچا ہے، یہ سب مولا عباس کا علم اٹھانے والے ہیں اور پورے دنیا کو ایک پیغام دے رہے ہیں۔ فہیم وارثی صاحب اور ان کے سب ہم نواں پوری دنیا کو ایک پیغام دے رہے ہیں کہ نکلے جو لے کے پرچم عباس کو رضا، نکلے جو لے کے پرچم عباس کو رضا، جو بچے بد نصب تھے وہ رستے سے ہٹ گئے۔ ارے میں کچھ کہہ رہا ہوں میرے بھائی، تھوڑا توجہ۔ نکلے جو لے کے پرچم عباس کو رضا، جو بچے بد نصب تھے وہ رستے سے ہٹ گئے، جن کے نکاح ٹوٹے وہ تکتے رہے، مگر سارے حلال زادے علم سے لپٹ گئے۔ سارے علم زادے، سارے حلال زادے علم سے لپٹ گئے۔ ایک شعر اور ہیں فہیم وارثی صاحب، وہ کچھ شعر پڑھیں گے، اس کے بعد میں انجمن جعفریہ قدیم جلال پور نوح خان وارثی نے۔ بالکل، السلام علیکم۔ بچپن میں جو بنتے ہیں فقیر در شبیر، بچپن میں جو بنتے ہیں فقیر در شبیر، ہم نے ان ہاتھوں میں کبھی کاسا نہیں دیکھا، ہم نے ان ہاتھوں میں کبھی کاسا نہیں دیکھا۔ ارے حقنی بہنا میرے حسین کا ہے، حقنی بہنا میرے حسین کا ہے، حقنی بہنا حقنی بہنا میرے حسین کا ہے، حقنی بہنا میرے حسین کا ہے، یہ زمانہ میرے حسین کا ہے، یہ زمانہ میرے حسین کا ہے۔ جب سے گھر میں میرے سجے ارے جب سے گھر میں میرے سجے ہے عالم، آنا جانا میرے حسین کا ہے، جس جگہ بنائے جاتے ارے جس جگہ بنائے جاتے ہیں، کارخانہ میرے حسین کا ہے، کارخانہ ہے تم نہ سمجھو گے، یہ جو کعبہ ہے تم نہ سمجھو سمجھو گے، گھر پرانا میرے حسین کا ہے، گھر پرانا میرے حسین کا ہے، تم جسے آسما سمجھتے ہو ارے شامیانہ، یہ شامیانہ میرے حسین کا ہے، حقنی بہانہ۔